سارے جان دین میں قصیدہ نواں پڑھ سو لالا نواں پڑھ سو ول پرانے کڑ کے کھڑو گے اے سمجھ دین بھائی استاد ہونی کو جڑنا ایں میں کو آدے پن استاد جی اے ٹھڈا قصیدہ ہے میں کہ نہیں ایو جیمی پڑھنے چاہی دین میں اوں امام تو پن سا جیندہ قصیدہ پیا پڑھ دا ول تو صداد کیوں نہ دیسو کیونکہ ٹو دا پوائنٹ پڑھنا میری مجبوری ہے آقا اے زاہدین ہمارا امام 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 ہے دین ہمارا امام ہے آقا زاہدین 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 ہمارا امام ہے اور زین العابدین ہمارا امام ہے اور زین العابدین ہمارا امام ہے اور زین العابدین ہمارا امام ہے ہمارا امام ہے سر جی پریشان نہیں ہونا ڈیڑھ گھنٹہ میں پڑھنے ڈیڑھ گھنٹہ لالا جی ڈیڑھ گھنٹہ میں پڑھنے تسیں تے پریشان تھی گئے ہو اور زین العابدین ہمارا امام ہے توجہ ہے آقا زاہدین ہمارا امام ہے دادے نے اپنا نام ہی پوتے کو دے دیا اتنی ٹکر مرے سا میری محنت میں ہونے قصیدہ لے کے آیا اجو اج لے کے میں کوئی قرآن دی قسم میں جھوٹ بولا میں پہلی دفعہ زندگی پیا پڑھنا پنڈی تارے کو لوں ذرا غور کرے نا علی زین العابدین دادے نے اپنا نام ہی پوتے کو دے دیا دادے نے اپنا نام ہی پوتے کو دے دیا اسلام کا نظام بھی پوتے جانشین ہمارا امام ہے در کا جانشین ہمارا امام ہے در کا جانشین ہمارا امام دین اور یہ چودہ کا دین ہے گل آپ دین اور یہ چودہ وجہ سے دار میں ذکر حسین ہے ایک کافیہ اگو سنوا نواں نواں کافیہ سنوا نواں مزیدار کافیہ قصیدے وچ بہت کم آیا ہے ذرا غور کرے سید زین العابدین آقا زاہدین حیدر کا جانشین اوکے میں پیا پڑھدا کل عابدین اور یہ چودا کا دین ہے جس کی وجہ سے عالم میں ذکر حسین ہے
حسین ہمارا امام ہے. ہائے ہیلو نو پرابلم بالکل وری نہیں ہونا اس تو بعد میں کام چک دینا اتنا لا لیا کو ریڈی کیتے میری مجبوری آئی میں بیمار تھی منجا آج نہ پڑھا لہذا میرے مولا کی تک آئے ہر دشمن علی کو خبردار کر دیا ہر دشمن علی کو خبردار کر دیا ہر دور کے یزید کو فنار کر دیا ہر دور کے یزید کو فنار کر دیا اللہ کا سارا دین ہمارا امام ہے. بڑی مہربانی. اللہ کا سارا دین ہمارا امام ہے. اللہ کا سارا دین ہمارا امام ہے. اللہ کا سارا دین ہمارا امام ہے.